فرمایا ابن آدم کہتا ہے مالی مالی، میرا مال میرا مال، اس کا مال وہی ہے جو اس نے کھایا اور ضائع کر دیا، پہنا اور پرانا کر دیا یا اس نے آگے بھیج دیا، یہ تین مال اس کے ہیں، باقی اس کا نہیں ہے، باقی اس کے وارثوں کا ہے، اور وہ آنکھ بند ہوتے ہی ترکہ ہو جاتا ہے۔ اور یہ جو بہت بڑا نام تھا، بہت بڑی شناخت تھی، یہ روح نکلتے ہی میت بن